مسلم لیگ نون کے رہنما ایاز صادق نے کہا کہ حکومت کو 1 سال مکمل ہو گیا مگر اب تک حکومت کرپشن کا رونا روتی ہی رہی، ثابت کچھ نہ کر پائی۔ وزیراعظم کو پشاور میٹرو منصوبہ نظر نہیں آتا، 30 ارب میں بننے والی میٹرو کی لاگت 100 ارب سے بھی بڑھ گئی ہے۔ نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ رہنما مسلم لیگ نون ایاز صادق نے کہا کہ حکومت اب تک کرپشن کا رونا روتی رہی، ثابت کچھ نہ کر سکی۔ اب تو عوام کو بھی معلوم ہو گیا ہے کہ جھوٹ پر جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ انہوں نے تو بجٹ دیا تو IMF نے جو کہا انہوں نے ہاتھ باندھے، گھٹنے ٹیکے اور بجٹ دے دیا۔ آپ بزنس کمیونٹی کو تو ساتھ بٹھاتے، ٹیکس کون دے گا؟ کاروباری آدمی دیں گے۔ آپ ان کو مار دیں گے، ان کا کاروبار بند کر دیں گے تو ٹیکس نہیں ملے گا۔ ٹیکس ملتا ہے ان کو انکریج کر کے اور سپورٹ کر کے۔ اس موقع پر مریم اورنگزیب نے وزیراعظم کے معاون خصوصی احتساب شہزاد اکبر کو آڑے ہاتھوں لیا۔ کہتی ہیں ایک مصنوعی بیانیہ دے کر اپنی کارکردگی چھپائی جا رہی ہے۔ شہزاد اکبر پر اب خوف طاری ہے کیونکہ ڈیلی میل اب آپ سے ثبوت مانگے گی۔ جب نہیں کوئی ثبوت ملتا، جب عدالت میں کوئی کاغذ پیش نہیں ہوتا، جب کوئی الزام کا ثبوت نہیں ہوتا تو اس کے بعد بیٹھ کے PID میں تماشا کرتے ہیں۔ میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں کہ آپ کریں دعویٰ۔ آپ نے کہا میں UK کی عدالت میں جا رہا ہوں شہباز شریف کے خلاف، جائیں UK کی عدالت میں۔ آج سوال اٹھاتی ہے عوام آپ کے اوپر کہ آپ نے 10 ماہ میں جو کنٹینر کی گفتگو ہے آج بھی جاری ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ رانا ثناء اللہ کو اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر کے گرفتار کیا گیا، وہ ویڈیو بھی سامنے لائیں۔ عمران خان آپ سلیکٹڈ ہیں، آپ عوام کو ریلیف نہیں دے سکتے، ملک دشمنی نہ کریں۔ کیمرامین قاضی کمال کے ساتھ ادیب کاکڑ، اسلام آباد۔ اب تک۔